وہ مقدس ہستیاں ہیں جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ بعد از خدا بزرگ تمہیں قصہ، ان کا ذکر پاک عبادت ہے جی بے شک، بے شک اس عبادت میں شمولیت کے لیے میں بھی حاضر ہوں۔ حضرت علی مرتضیٰ کرم اللہ مولا کائنات کے حضور عقیدت محبت اوج جمال کی تصویر ہیں علی، تصویر ہیں علی راز کلید علم کی تفسیر ہیں علی، مولود کعبہ ہونے کا اعزاز ہے انہیں، مولود کعبہ ہونے کا اعزاز ہے انہیں، لہجے میں وہ یاسین ہیں تنویر لہجے میں وہ یاسین ہیں تنویر ہیں علی، چہرہ علی ولی کا ہے فتح مبین کی شان، ختم الرسل کے بازو و شمشیر ہیں، نور الہدا مزاج شریعت کا فخر ہے، نور الہدا مزاج شریعت کا فخر ہیں، توحید و مناجات کی تشہیر، توحید و مناجات کی تشہیر ہیں علی، بزم قصہ میں شامل و مشکل کشا، بزم قصہ میں شامل و مشکل کشا ہے وہ، عرفان کی انتہا ہے تطہیر ہے، بازو پکڑ کے نبی مکرم نے خود کہا، بازو پکڑ کے نبی مکرم نے خود کہا، لوگو تمہارے مولا تقدیر ہے، نبی مکرم نے خود کہا لوگو تمہارے مولا تقدیر ہے، اولاد بھی تھی عزم پیغمبر کی تاجدار، اولاد بھی تھی عزم پیغمبر کی تاجدار، محراج انبیاء کی بھی توقیر ہے، محراج انبیاء کی توقیر ہے علی، حسنین ان کے خود کے سردار بل جکی، سردار بل جکی، ظلم و ستم کے پھر کیوں نخچیر ہیں، میں ولا سے اہل جہاں کو دیا شور، میں ولا سے اہل جہاں کو دیا شعور، دنیا کی بے وفائی سے دلگیر ہیں، ظالم نے ان کا اجر امامت میں خون کیا، ظالم نے ان کا اجر امامت میں خون کیا، اسلام کی بنیاد ہے تعمیر ہے، ایک ربائی جی بسم اللہ، ظلمت میں نور حق کے طلبگار ہیں حسین، ظلمت میں نور حق کے طلبگار ہیں حسین، باطل کے منہ پہ بولتا کردار، باطل کے منہ پہ بولتا کردار ہیں حسین، جس نے ضمیر و فکر کو بیدار کر دیا، جس نے ضمیر و فکر کو بیدار کر دیا، ایسا شعور جرأت اظہار ہے،
اسلام کے تن سے بسم اللہ ماشاءاللہ. ازل ابد کی حقیقت کے ترجمان ہیں حسین. بے شک ازل ابد کی حقیقت کے ترجمان ہیں حسین. کھلے جو دشت لہو میں وہ بستان کھلے جو دشت لہو میں وہ گلستان ہے حسین. وہ دین کے پیار میں صبر و رضا کی حکمت تھی. وہ دین کے پیار میں صبر و رضا کی حکمت تھی. جہان کفر میں روشن چراغ عبادت تھے. جہان کفر میں روشن چراغ عبادت تھے. وہ تشنگی کی اذیت فرات جانتی ہے. وہ تشنگی کی اذیت فرات جانتی ہے. وہ شوق سجدہ و صحرا کی راہ جانتی ہے. وہ بے ٹھکانہ مسافر تھے کربلا. وہ بے ٹھکانہ مسافر تھے کربلا والے. چلے تھے نصرت اسلام کو خدا والے. چلے تھے نصرت اسلام کو خدا والے. نبی کی آل نے خون سے لکھا وفا دستور. رقم کی حق و صداقت کی ایک کتابیں. نبی کی آل نے خون سے لکھا وفا دستور. رقم کی حق و صداقت کی ایک کتاب نور. جمال عشق کی روح حسین. جمال عشق کی روح رواں حسینیت. ابتلا میں غموں کی چٹاں حسینیت. حسین آئینہ دین کا ستارہ ہے. حسین آئینہ دین کا ستارہ ہے. بنائے لا الہ کا ذوف شان.